अस्सलामुअलैकुम। इलाकाई खबरों में खुशामदीद। आप देख रहे हैं GTV न्यूज़ और मैं हूं सवेरा भट्टी। बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि PTI के एहतजाज की कॉल के पेश नज़र इस्लामाबाद को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है और रास्तों के साथ साथ D चौक भी मुकम्मल तौर पर सील है। PTI कारकुनान की गिरफ्तारियां भी जारी हैं, जिनमें खवातीन भी शामिल हैं। इस बारे में बात करेंगे आयशा नाज से। जी आयशा, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं D चौक पे मौजूद हूँ। आप मेरे रकम में देख सकते हैं कि यहाँ पर पुलिस की जानिब से कारकुनान की गिरफ्तारियों का अमल जारी है। इस वक्त तक तकरीबन 19 कारकुनान गिरफ्तार किए जा चुके हैं, जिसमें से खवातीन भी शामिल हैं। हमने देखा कि यहाँ पर PTI की खवातीन जो हैं वो यहाँ पर पहुँची, जिसपे पुलिस एहलकार ने खवातीन एहलकारों ने उन्हें अपनी हिरासत में लिया और उनको कैदी वैन में डालकर थानों में मुंतकिल कर दिया गया है। इस अब से कुछ देर पहले यहाँ पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी आए। उन्होंने तमाम सूरत हाल का जायजा लिया, नौजवानों से बात की और उनका हौसला बुलंद किया। उनका कहना था आज के इस एहलकारों का जो स्लोगन उनको दिया है वो है नो स्पीच जस्ट एक्शन, मतलब सिर्फ और सिर्फ हमने काम करना है, एक्शन करना है। कोई भी खिलाफ वर्जी करता है कानून की, दफ़ा 144 की, तो उनको हमने गिरफ्तार करना है। तो इस वक्त तक तकरीबन 19 गिरफ्तारियां अमल में लाई जा चुकी हैं, जिनमें खवातीन भी शामिल हैं। तो सिक्योरिटी एहलकार जो हैं उनको हाई अलर्ट किया गया है, उनके मोराल बुलंद किए गए हैं। IG इस्लामाबाद भी यहाँ पर आए, उन्होंने भी तमाम सिक्योरिटी सूरत हाल का जायज़ा लिया। इस वक्त D चौक की यही सिचुएशन है और हो सकता है कि शाम के औकात में यहाँ पर काफ़िले पहुँचना शुरू हों, उस वक्त ज़्यादा यहाँ पर मामला ख़राब होने का खदशा है। जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद में एहतजाज के पेश नज़र लाहौर के खारजी रास्तों को कंटेनर लगाकर बंद कर दिया गया है। लाहौर मोटरवे, बाबू साबू इंटरचेंज, ठोकर नियाज बेग और लाहौर सियालकोट रोड पर कंटेनर्स खड़े कर दिए गए हैं। मजीद बात करेंगे वकार शौकत से। वकार, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, इंसाफ के एहतजाजी धरने के पेश नज़र जो है वो दफ़ा 144 नाफिज की गई, जिसके बाद जो है वो पुलिस की जानिब से लाहौर के दाखिली खारजी रास्तों पर जो है वो कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। साथ साथ अंदरून शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर भी जो है वो कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। पुलिस को जो है वो अलर्ट भी जारी कर दिया गया है, चूँकि दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई के अहकामात जारी किए गए हैं। लाहौर के मुख्तलिफ थानों में नफरी जो है वो बिल्कुल तैयार बैठी है। लाहौर में अभी तक कोई भी ऐसी रैली या जुलूस सामने नहीं आया, लेकिन फिर भी इसके पेश नज़र जो है वो पुलिस की भारी नफरी अलर्ट मौजूद है। साथ साथ डॉल्फिन फोर्स को जो है वो अलर्ट जारी किया गया है, ARF को अलर्ट जारी किया गया है कि कोई भी हंगामी सूरत हाल हो, फौरी तौर पर जो है वो उस पर एक्शन लिया जाएगा। कंटेनर्स लगाने के बाद जो है वो लाहौर की मुख्तलिफ शाहराहों पर जो है वो ट्रैफिक का निज़ाम भी सुस्त रवि का शिकार है। कंटेनर्स के मालकान और ड्राइवरों से हमारी जब बात हुई तो उनकी जानिब से शिकवा किया गया कि 2 रोज़ कबल जो है वो इनको पकड़ा गया था। इनके कागजात, इनके जो है वो चाबियाँ जो है वो कंटेनर्स की, वो भी पुलिस ने अपनी तहवील में ले ली हैं और कंटेनर्स को कुछ थानों के बाहर जो है वो बंद कर दिया है और कुछ जो है वो दाखिली और खारजी रास्तों पर पहुंचा दिए गए हैं। इसी तरह लाहौर के मुख्तलिफ मुकामात पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। साथ साथ जो है वो हुकूमत की जानिब से जो अहकामात जारी किए गए हैं कि दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसी हवाले से लाहौर पुलिस जो है वो मुतहरिक है। जी, अपडेट कर रहे थे वकार शौकत, आपका शुक्रिया। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर पाकिस्तान में होने वाले शंघाई ताउन तंजीम सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे और इजलास 15 और 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद में होगा। तर्जुमान भारतीय वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि जयशंकर शिरकत के लिए पाकिस्तान जाएंगे। जयशंकर का ये पहला दौरा पाकिस्तान होगा। आपको अपडेट कर रहे हैं और बताते चले कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर पाकिस्तान में होने वाली शंघाई ताउन तंजीम सरबराह के इजलास में शिरकत करेंगे, जबकि इजलास 15 और 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद में होगा। तर्जुमान भारतीय वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि जयशंकर शिरकत के लिए पाकिस्तान जाएंगे। जयशंकर का ये पहला दौरा पाकिस्तान होगा। भारतीय वज़ीर ख़ारजा शंघाई ताउन तंजीम सरबराह जो है वो इजलास में शिरकत करेंगे। SCO कॉन्फ्रेंस 15
اکتوبر کو اسلام آباد میں ہوگی، اور یہ بھی بتائیں کہ جے شنکر کانفرنس میں شرکت کے لیے پاکستان جائیں گے بھارتی وزارت خارجہ، اور آپ کو یہ بھی اپڈیٹ کر رہے ہیں اس خبر کے حوالے سے کہ بھارتی وزیر خارجہ شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ اجلاس میں شرکت کریں گے، جبکہ اجلاس 15 اور 16 اکتوبر کو اسلام آباد میں ہوگا۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ نے کہا کہ جے شنکر شرکت کے لیے پاکستان جائیں گے۔ جے شنکر کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا، اور بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر پاکستان میں ہونے والی شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ اجلاس 15 اور 16 اکتوبر کو اسلام آباد میں ہوگا، جبکہ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ نے خود کہا ہے کہ وہ شرکت کے لیے پاکستان جائیں گے، اور جے شنکر کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا۔ جے شنکر کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا، اور بھارتی وزیر خارجہ شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ایس سی او کانفرنس 15 اور 16 اکتوبر کو اسلام آباد میں ہوگی، جبکہ جے شنکر کانفرنس میں شرکت کے لیے پاکستان جائیں گے، اور جے شنکر کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا۔ بھارتی وزیر خارجہ شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ اجلاس میں جو ہے وہ شرکت کریں گے، اور جے شنکر کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا۔ اسی خبر کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ایس سی او کانفرنس جو ہے وہ 15 اور 16 اکتوبر کو ہوگی، اور جے شنکر کانفرنس میں شرکت کے لیے پاکستان جائیں گے۔ ترجمان بھارتی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ جے شنکر شرکت کے لیے پاکستان جائیں گے، اور جے شنکر کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا۔ بھارتی وزیر خارجہ شنگھائی تعاون تنظیم سربراہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ایس سی او کانفرنس 15 اور 16 اکتوبر کو اسلام آباد میں ہوگی، جبکہ جے شنکر کانفرنس میں شرکت کے لیے پاکستان جائیں گے۔ بھارتی وزارت خارجہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ جے شنکر شرکت کے لیے پاکستان جائیں گے، اور جے شنکر کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا، جبکہ ایس سی او کانفرنس 15 اور 16 اکتوبر کو اسلام آباد میں ہوگی۔ آپ کو بتائیں کہ جے شنکر کا یہ پہلا دورہ پاکستان ہوگا، اور ایس سی او کانفرنس جو ہے وہ 15 اور 16 اکتوبر کو ہوگی۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم 3 روزہ دورہ پاکستان مکمل کر کے واپس روانہ ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر تجارت جام کمال نے معزز مہمان کو رخصت کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان دیرینہ برادرانہ تعلقات دہائیوں پر محیط ہے۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم سے پاک ملائیشیا تعلقات کی مزید مضبوطی پر اتفاق ہوا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ دونوں ممالک کے مابین انفارمیشن ٹیکنالوجی میں تعاون اور الیکٹرک گاڑیوں کی تیاری اور تجارت میں اضافے پر بھی اتفاق ہوا۔ ملک بھر میں نماز جمعہ کے خلاف اسرائیل مخالف ریلیاں برآمد ہوئی۔ سیالکوٹ میں مظاہرین نے فلسطین، لبنان، غزہ، کشمیر کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اسرائیل مخالف ریلی میں ہزاروں کی تعداد میں مردوں، خواتین اور بچوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر ملت اسلامیہ کے جانثار شہید حسن نصر اللہ کی شہادت پر خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ چنیوٹ میں مجلس وحدت مسلمین کے زیر انتظام شہید رائے اقدس ریلی برآمد ہوئی۔ ریلی کے شرکاء نے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف سخت نعرے بازی کی۔ سندھ کے ضلع میں شیعہ علماء کونسل کی جانب سے احتجاج کیا گیا۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ مسجد اقصیٰ پر اسرائیلی فوج کا قبضہ کسی صورت برداشت نہیں کریں گے۔ میرپور، ماتھیلو اور عمرکوٹ میں بھی زبردست احتجاج کیا گیا۔ ملتان میں ملت اسلامیہ کے شہداء کی یاد میں ایم ڈبلیو کے زیر اہتمام ڈسٹرکٹ بار ملتان میں تعزیتی ریفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ تعزیتی ریفرنس میں شہید سید حسن نصر اللہ، اسماعیل ہانیہ اور دیگر شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ محمد ثقلین کی رپورٹ دیکھیے۔
مجلس وحدت مسلمین کے زیر اہتمام ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان میں ملت اسلامیہ کے شہداء کے لیے تعزیتی ریفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ تعزیتی ریفرنس سے صدر ڈسٹرکٹ بار عمران خاکوانی، جنرل سیکرٹری عارف حسن شاہ، سید اقبال مہدی زیدی، انجینئر سخاوت علی سمیت دیگر نے خطاب کیا۔ رہنماؤں نے سید حسن نصر اللہ اور شہید اسماعیل ہانیہ کو خراج تحسین پیش کیا اور اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی۔ مسلم امہ سے کہتے ہیں کہ آپس میں اکٹھے ہو کر اس صہیونی سازش کا مقابلہ کریں اور اس بربریت کو روکیں اور اس کے سامنے اسی سے اپنی دیوار بنے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج تمام مسلم ممالک کو متحد ہو کر ان قوتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اکٹھا ہو جانا چاہیے۔ اگر خدا نخواستہ انہوں نے آج ایران کو، لبنان کو، باقی وہ ممالک جو اس وقت اسرائیل اور امریکہ کے خلاف لڑ رہے ہیں ان کا ساتھ نہ دیا تو کل خدا نخواستہ امریکہ اور اسرائیل ان پر بھی للکار کرے گا۔ وکلاء رہنماؤں نے عالم اسلام سے مطالبہ کیا کہ وہ مشکل کی اس گھڑی میں فلسطین، لبنان اور ایران کا ساتھ دیں۔ محمد ثقلین، GTV نیوز، ملتان۔ نوشہرہ میں ڈینگی وائرس تیزی سے پھیلنے لگا۔ ضلع انتظامیہ نے شہر میں مچھر مار اسپرے بھی شروع کرا دیا ہے۔ تفصیلات جانیں گے محمد اسد سے۔ جی اسد، بتائیے گا۔ جی بالکل ایسا ہے کہ ضلع نوشہرہ میں ڈینگی کے کیسز میں اضافے کے بعد ضلعی انتظامیہ اور محکمہ ہیلتھ وہ ایکشن میں آ گئی ہے۔ ضلع نوشہرہ کے مختلف علاقوں میں ضلعی انتظامیہ اور محکمہ ہیلتھ کی جانب سے TMA کی تعاون سے اسپرے مہم کا آغاز وہ کر دیا گیا ہے۔ میرے ساتھ موجود ہے محکمہ صحت کا اہلکار، ان سے جانتے ہیں۔ ڈینگی کا سیزن ہے تو اس علاقے میں ہمارے پاس کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس حوالے سے ہمارے دو قسم کے سرویلنس ایکٹیویٹیز ہو رہے ہیں۔ ایک اس کو انڈور سرویلنس کہتے ہیں، جس میں گھر گھر جا کے لوگوں کے گھروں میں پانی جو کھڑا ہوتا ہے اس کو چیک کرتے ہیں اور اس کو تلف کرتے ہیں۔ اور دوسرا ہے ہمارا اسپرے کی ایکٹیویٹی ہے جو TMA والے کرتے ہیں، باہر جہاں پہ کیسز زیادہ رپورٹ ہو وہاں پہ باہر علاقوں میں اسپرے کرتے ہیں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ محکمہ ہیلتھ کے آفیسر کا کہنا تھا کہ ڈینگی کے تقریباً 99 کیسز اب تک رپورٹ ہوئے، جس میں سے 2 افراد جان بحق ہو چکے ہیں۔ یہاں پر میں یہ بھی آگاہ کرتا چلوں کہ محکمہ صحت اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے اسپرے مہم کیا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آگاہی مہم کا سلسلہ وہ بھی جاری ہے۔ جی آپ کو بتائیں کہ برہان انٹرچینج موٹر وے پر پولیس نے PTI کارکنان آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ پولیس نے کارکنان پر شیلنگ کر دی ہے۔ شیلنگ کے باعث انٹرچینج پر بھگدڑ بھی مچ گئی ہے، جبکہ دوسری جانب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا قافلہ بھی اسلام آباد کی حدود میں داخل ہو گیا ہے۔ بات کریں گے آسیہ کوثر سے۔ آسیہ، بتائیے گا، پولیس کی جانب سے کارکنان پر شیلنگ کی گئی ہے؟ جی بالکل، پولیس کی جانب سے کارکنان کے اوپر شیلنگ کی گئی ہے اور بران انٹرچینج کے مقام پر وہ کارکنان پر شیلنگ کی گئی پولیس کی جانب سے، لیکن فائنلی وہ بران انٹرچینج کو علی امین گنڈا پور کا جو قافلہ تھا وہ اب کراس کر چکا ہے اور وہاں پر شدید قسم کی فائرنگ کے بعد پولیس اور کارکنان کے درمیان ہاتھا پائی ہوئی اور اس کے بعد مجبوراً وہ پولیس کو پیچھے ہٹنا پڑ رہا ہے۔ اس وقت میں ڈی چوک کے مقام پر موجود ہوں، یہاں پر بھی پولیس کی جانب سے شدید وہ شیلنگ کی گئی ہے۔ چند ایک کارکنان وہ یہاں پر آئے ہیں اور ساتھ ہی وہ پولیس کی جانب سے شیلنگ شروع کر دی۔ اگر میں بات کروں تو یہاں سے کچھ دیر قبل وہ خواتین کو بھی گرفتار کیا گیا تھا۔ بیسیکلی یہ وہ مقام ہے جہاں پر احتجاج کی وہ کال دی گئی تھی، کہا گیا تھا کہ ود سیکٹرز بھی وہ پروٹیسٹ کیا جائے گا اور وہاں سے چھوٹے چھوٹے احتجاج ہیں اور ریلیاں وہ لینا چاہوں تو یہ وہ مقام ہے جہاں پر وہ شیلنگ کی گئی ہے۔ یہاں پر آپ سڑک کے اوپر اس وقت بھی وہ شیل پڑے ہوئے دیکھ سکتے ہیں اور بڑی تعداد میں یہاں پر وہ شیل فائر کیے گئے ہیں۔ کارکنان بہت کم تعداد میں تھے لیکن اس کے باوجود وہ یہاں پر شیلنگ کی گئی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ڈی چوک کے مقام کے اوپر بھی ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ پولیس کی بھاری نفری نہ صرف تعینات کی گئی ہے بلکہ ساتھ ہی ساتھ کنٹینرز لگا کر تمام اطراف سے وہ ڈی چوک داخل کے جو راستے ہیں بھاری نفری تعینات ہے اور پولیس اور جو PTI کے کارکنان تھے وہ آمنے سامنے بھی ہے۔ یہ بتائیے گا کہ اب تک کتنے کارکنان گرفتار کر لیے گئے ہیں؟ جی اگر میں ڈی چوک کی بات کروں تو ڈی چوک سے مجموعی طور پر وہ 10 کارکنان کو گرفتار کیا گیا ہے، جن میں 4 خواتین بھی شامل تھی۔ یہاں سے اتنے کارکنان کو وہ گرفتار کیا گیا ہے۔ گزشتہ رات بھی وہ کریک ڈاؤن کیا گیا اور بڑی تعداد میں کارکنان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ 412 کارکنان وہ گزشتہ روز بھی گرفتار کیے گئے تھے۔ آج بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جتنے بھی کارکنان آگے آئیں گے نہ صرف ان کی گرفتاریاں کی جائیں گی بلکہ شیلنگ بھی کی جائے گی اور ساتھ ہی ساتھ ہر قسم کا حربہ وہ ان کو روکنے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ گزشتہ روز بھی وزیر داخلہ محسن نقوی کی جانب سے یہی پیغام دیا
गया था कि आज एहतजाज जो है वो ना किया जाए, क्योंकि इंटरनेशनल डेलीगेशंस जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं और आगे SCO समिट भी आ रही है, तो इन एहतजाजों को कुछ अरसे के लिए मौखर किया जाए और अगर नहीं किया जाएगा तो सख्ती से जो है वो निपटा जाएगा। और वो सख्ती आज हम होते हुए देख रहे हैं कि मुख्तलिफ मकामात के ऊपर शेलिंग करके, कंटेनर्स लगाकर, खारदार तारे लगाकर, पुलिस की भारी नफरी तैनात करके जो है वो कारकुनान को रोकने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कारकुनान भी जो है वो किसी तौर रुकने के लिए तैयार नहीं है। मोटरवेज को भी बंद किया गया है, मोटरवे पर भी जो है वो कारकुनान की बड़ी तादाद हमें नजर आ रही है। साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि मुख्तलिफ सेक्टर से इस वक्त डी चौकी में अगर बात करूं तो अभी कारकुनान की आवाजें जो है वो आना शुरू हो गई हैं, तो बड़ी तादाद में एक दफा फिर से कारकुनान जो है वो डी चौक की तरफ मार्च कर रहे हैं। कुछ देर कबल भी कारकुनान डी चौक की तरफ आए थे, जिनको शेलिंग के बाद जो है वो यहाँ से मुंतशिर किया गया था, लेकिन एक दफा फिर हम देख रहे हैं कि कारकुनान और एक दफा फिर डी चौक पे इस वक्त जो है वो शेलिंग शुरू हो चुकी है। आवाजें भी आ रही हैं और धुएं भी हमें उठते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। तो कारकुनान को रोकने की हर मुमकिन कोशिश जो है वो पुलिस की जानिब से और कारकुनान इंतजामिया की को जानिब से की रोकने जा रही है। की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। पुलिस की जानिब से शेलिंग भी की गई, जबकि कारकुनान जो हैं वो पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। अपडेट कर रही थी आसिया कौसर, आपका शुक्रिया। डी चौक में तहरीके इंसाफ के कारकुनान पहुंचना शुरू हुए तो पुलिस ने कारकुनों को आगे बढ़ने से रोकने के लिए शेलिंग शुरू कर दी है। मजीद जानेंगे आयशा नाज से। जी आयशा, बताइएगा। जी, इस वक्त हालात जो है हमें कशीदा होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि कुछ कारकुनान जो है यहाँ पर पहुँचे हैं। छोटी सी रैली यहाँ पर PTI की पहुँची है, यहाँ पर नारेबाजी की जा रही है। चूँकि पुलिस डी चौक पे मौजूद है, मैं आपको डी चौक भी दिखाती चलूँ कि डी चौक यहाँ से तकरीबन आप ये कह लें कि 100 मीटर दूर है और यहाँ पर ये जो रैली आई हुई है, यहाँ इसमें ख़वातीन भी शामिल हैं। अब इनको आगे बढ़ने से रोकने के लिए हम देख रहे हैं कि पुलिस की जानिब से शेलिंग जो है वो की जा रही है। यहाँ पर आंसू गैस की शेलिंग का आगाज़ हो चुका है और कारकुनान को रोकने के लिए डी चौक से पुलिस की दूसरी तरफ से शेलिंग का सिलसिला जो है वो जारी हो चुका है।